أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. یہ سورہ رحمان ہے اور مدنی سورت ہے. موجودہ ترتیب میں قرآن شریف کی 55ویں سورت ہے اور نزول میں 97 ہے. اس میں 3 رکوع اور 78 آیات ہیں. اللہ کی بہت ساری نعمتوں کے بیان پر مشتمل ہے، اس لیے یہ ایک ایسی سورت ہے جو مستقل نعم کے بیان پر مشتمل ہے. شروع میں 4 دعوے ہیں. الرحمن، اللہ تعالیٰ بہت زیادہ مہربان ہے. اس مہربانی کا ایک مظہر علم القرآن، قرآن مجید سے کانا ہے، جس نے سکھایا قرآن. خلق الانسان، پیدا کیا انسان کو، علمہ البیان، اور اس کو بیان بولنے کا سلیقہ دیا ہے. یہ 4 دعوے، اور ان 4 دعووں پر پھر تقریباً 94 نعمتیں متفرع ہیں. کہا جاتا ہے کہ ایسی صورت ہے جس میں اللہ نے بندوں کے ساتھ دل لگی فرمائی، اور جنت میں بھی جنتیوں کی خواہش پر اللہ جل جلالو ام نوالو عز شانو اپنی خاص شان اور کرم اور مہربانی کے ساتھ سورت رحمان کی تلاوت فرمائیں. ما قبل کی صورت میں بہت ساری تنبیہات تھی صورت قمر میں، لیکن شروع صورت اعجاز نبوی پر مشتمل ہے. اقتربت الساعۃ وانشق القمر، اور یہ صورت مظاہر الوہیت کے بیان پر مشتمل ہے. ان المتقین فی جنات و نہر، پرہیزگار لوگ جنتوں میں اور نہروں میں ہوں گے. فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، سچی جگہ پر جو اللہ بزرگ و برتر اقتدار اور مالک شان رکھتے ہیں، اور وہ ان کو عطا فرمائیں گے. اس ملیک مقتدر کے اوصاف جمیلہ اور اس جنت کے خصال حمیدہ، اس کی تفصیل پر سورت رحمان مشتمل ہے. شروعی سورت اللہ کے صفت رحمان سے، اور عجیب سورت ہے کہ اس پوری سورت میں صرف رحمان کا ظہور ہے، یہاں تک کہ لفظ اللہ بیان نہیں ہوا. قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن، آپ اللہ کہہ کر پکارے یا رحمان کہہ کر پکارے، اس صورت میں صفت رحمان کے مظاہر ہے. اس لیے کرم بالائے کرم اور مہربانی در مہربانی اور نعم کا ایک تسلسل ہے. الرحمن علم القرآن، اللہ نے خاص مہربانی سے قرآن مجید سکھایا ہے. اگر الرحمن کی جگہ لفظ اللہ ہوتا تو پھر خلق الانسان مقدم ہوتا، کیونکہ خداوند تعالی کی خالقیت اس کا مظہر خلق الانسان، اور اللہ کے صفت اور علمیت رحمانیت کا مظہر وہ قرآن مجید کی تعلیم و تعلم ہے.
گویا صفت الوہیت جس طرح اس کا ظہور خلقت میں ہے اور تخلیق میں ہے، اس طرح صفت رحمانیت کا ظہور تعلیم قرآن میں ہے. بہت بڑا علم ہے قرآن مجید کا، اور بہت بڑا احسان ہے اللہ کا جس نے ہمیں اور آپ کو اور امت مسلمہ کو قرآن مجید نصیب فرمایا ہے. قرآن مجید تو کل کائنات کے لیے ہے، ہدل للناس، لیکن اب فائدہ اٹھاتے ہیں قریبی لوگ، ہدل للمتقین. خلق الانسان، اس نے پیدا کیا انسان، علمہ البیان، سکھا دیا اس کو بولنا. دیکھو بولنا تو ایک غیر مسلم بھی کر سکتا ہے، بہترین خطیب ہو سکتا ہے اور بہترین اظہار ما فی الضمیر جان سکتا ہے، لیکن قرآن مجید کے جو علوم ہے اور اس کے جو مدرکات ہے اور اس کے جو عوارف ہے اور مقاصد ہے اور مکارم ہے اور محاسن ہے اور صفت اعجاز ہے، وہ سوائے اسلام کے اور ایمان والوں کے کوئی نہیں سمجھ سکتا. الشمس والقمر بحسبان، سورج اور چاند بھی ایک حساب میں ہیں. اس کی دو تفسیریں ہیں، ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ایک وقت تک ان کو زندگی دی ہے اور وہ اوائل قیامت ہے، اور دوسرا یہ کہ نہیں، شمس شمسی نظام کے لیے اور قمر قمری نظام کے لیے حساب کے ذرائع ہے. شمسی نظام اور قمری نظام اسلام کا پسندیدہ پھر قمری نظام ہے، اس لیے ہماری رات مغرب سے بدل جاتی ہے اور اگلے دن کے حکم میں رات ہے، لیکن دوسرے لوگوں کے ہاں صبح سے یا رات کے 12 بجے سے انہوں نے ایک اندازہ رکھا ہے. والنجم والشجر یسجدان، اور ستارہ یا وہ بیلی جو زمین پر پھیلتی ہے، اور والشجر اور وہ درخت جو اوپر جاتا ہے، یسجدان، دونوں سر بسجود ہو رہا ہے. لیکن ہر مخلوق کا سجدہ اس کی شان کے مطابق ہے. والسماء رفعها، آسمان کو بلندی دی. ووضع المیزان، اور مقرر کیا ہے تول ترازو. یہ آسمان جب تک قائم ہے تول ترازو میں انصاف ہوگا، اور جب تول ترازو میں انصاف نہیں ہوگا تو اس کا اثر آسمان پر پڑ جائے گا اور وہ تس نس ہو جائے گا. یوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائکۃ تنزیلا. اللہ تطغوا فی المیزان، تم زیادتی نہ کرو تول ترازو میں. واقیم الوزن بالقسط، اور قائم کرو وزن انصاف سے. ولا تخسر المیزان، اور کمی نہ کرو تول ترازو میں. والارض وضعها للانام، اور زمین مقرر کی گئی ہے کائنات کے لیے، بچھایا ہے اللہ نے کائنات کے لیے. فیہا فاکہت، اسی سے پھل ہے. والنخل، اور کجورے ہیں. ذات الاکمام، غلاف والے، باقاعدہ ایسا ایک چمڑا چڑھا ہوا ہے اور اس کے اندر بہترین قسم کی کجورے ہیں. والحب ذو العصف، اور بیج بوسے والے. والریحان، اور رزق کے کام آنے والے. یا یہ کہ بعض بیج ایسے ہیں کہ ان کا چھلکا بھی کارآمد ہے اور ان کا مغز بھی کارآمد ہے، تو چھلکے کو کہا عصف اور مغز کو کہا ریحان. اور بعض یہ کہ والحب ذو العصف، اور یہ جو مختلف بیج ہے اور ان کا جو چھلکا ہے جس کو ہم بوس بھی کہتے ہیں، تنکے بھی کہتے ہیں، ہر چیز کے علیحدہ علیحدہ ہے. مثلا گندم یا جو، اس سے جو نکلتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں بوسا. مکئی سے جو نکلتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں ٹانٹے. اور سرسوں سے جو چھلکا علیحدہ ہوتا ہے وہ کہلاتا ہے کاش.
اور دوسری چیز سے جو نکلتا ہے وہ اس کو کہتے ہیں کمبوری، کاش کامبورے، یہ سب چھلکوں کے نام ہیں. بعضوں کی طرف ذہن آپ کا جاتا ہے، بعض نہیں جاتا، لیکن یہ سب چھلکے کام آتے ہیں. اناج انسان کھا لیتا ہے اور چھلکا جانور کھا لیتا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، بس اللہ کی کس کس نعمت کی تم دونوں تکذیب کرو گے، اے جن اور انس. یہ سورت جب نازل ہوئی تو ایسا موقع تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جنات کے ہاں جانا ہوا اور ان کے ہاں آپ کو واعظ کرنا تھا، اور اس سے پہلے سورت رحمان نازل ہوئی، تو آپ نے سورت رحمان سب سے پہلے جنات پر پڑھ لی، ان کے سامنے تلاوت کی. تو جب آپ فرماتے تھے کہ فبئی آلائے ربکما تکذبان، تو وہ کہتے تھے لا بشیء من نعمک ربنا نکذب ولک الحمد، اللہ ہم آپ کی کسی نعمت کی تکذیب نہیں کرتے، ہم ہمیشہ شکر اور حمد بجا لاتے ہیں. پھر جب آپ نے یہ صحابہ کے سامنے تلاوت کی تو وہ خاموش رہے، تو آپ نے کہا تم سے تو جنات اچھے تھے، جب بھی میں نے پڑھا کہ فبئی آلائے ربکما تکذبان تو انہوں نے کہا لا بشیء من نعمک ربنا نکذب ولک الحمد، تو فبئی آلائے ربکما تکذبان پر یہ پڑھنا مستحسن ہے. خلق الانسان من صلصال، پیدا کیا انسان کو بچتی ہوئی مٹی سے، کل فخار جیسے ٹھیکری. وخلق الجان من مارج من نار، اور پیدا کیا جنات کو چڑھتے ہوئے شعلے سے، آگ کے شعلے سے. انسان مٹی سے پیدا ہے اور وہ بھی بچتی ہوئی، بچتی ہوئی تو ٹوٹ جاتی ہے، لیکن یہ اللہ نے اس کو بلندی عطا فرمائی. اور جنات آگ کے شعلے سے پیدا ہے، آگ جب جلتی ہے تو ایک اس کی گرماہٹ ہے، اور اگر کوئی چیز جل جائے تو وہ کالی پڑ جاتی ہے. یہ وہ حصہ ہے جس سے جن پیدا ہوئے، اس لیے اکثر بدصورت ہے اور بدی اختیار کرنے میں آگے آگے. اور اسی آنکھ کے جلنے سے ایک کارآمد حصہ بھی علیحدہ ہوتا ہے، جیسے لاؤڈ اسپیکر کام کر رہا ہے، پنکھے چل رہے ہیں، ٹیوب لائٹ روشنی دے رہے ہیں، اس کو کہتے ہیں نور، نور ناری. اس سے پیدا ہوئے ہیں ملائک، اس لیے کچھ چیزیں جنات اور فرشتوں کی شریک ہیں، جیسے یہ تشکلون بے اشکال المختلفہ، یا جسم لطیف ہونے کی وجہ سے آنن فانن پوری دنیا میں گھومنا. اور کچھ چیزیں علیحدہ ہیں کہ ملائک لا یاکلوا ولا یشربوا ولا یناموا ولا یتناکہوا ولا یتناسلوا، اور جنات میں یہ سب انسانی خصلتیں موجود ہیں. پیدائش اصل میں نیس سے حس کرنا ہے، عدم سے آموجود کرنا ہے، اس لیے فرمایا فبئی آلائے ربکما تکذبان. رب المشرقین و رب المغربین، یہی اللہ جس طرح جن و انس کا مالک و مختار ہے، دونوں مشرقوں کا اور دونوں مغربوں کا بھی رب ہے. گرما اور سرما کے اعتبار سے ایک مشرق اور ایک مغرب ہے، اور دونوں کے اعتبار سے پھر دو مغرب اور دو مشرق ہے، یا یہ کہ مشرق اور مغرب دونوں جگہ بدلتے ہیں، تو بدلی ہوئی کو دو کے قرار دے دیا، اور دوسری جگہ ہے رب المشارق والمغارب. فبئی آلائے ربکما تکذبان، مرج البحرین، چلا دیے دو دریا، یلتقیان، آپس میں ملتے ہیں، بینہما برزخ لا یبغیان، ان کے درمیان میں ایک پردہ ہے، ایک دوسرے پر چڑھائی نہیں کر سکتے. یہ دو کائنات ہے، ایک سفلی ہے اور دوسرا علوی ہے.
ایک اردی ہے اور دوسرا سماوی ہے، ایک مائی ہے اور دوسرا ناری ہے، ایک جسدی ہے اور دوسرا روحی ہے، ایک دنیاوی ہے اور دوسرا اخروی ہے، ان دونوں کا متصرف مالک اور مختار صرف رب العالمین ہے. یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، نکلتے ہیں دونوں سے لؤلؤ موتیاں، والمرجان اور مونگی، ایک قیمتی دھات ہے جو سمندر سے نکلتا ہے. لؤلؤ جس کو ہم کہتے ہیں ہیرا، رأیت طفلا علی القصیر فقلت مسمک فقال لؤلؤ فقلت لی لی فقال لا لا، جا اپنا کام کر. اللہ اکبر. یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، مفسرین کہتے ہیں کہ لؤلؤ اور مرجان یہ دریائے شور سے نکلتے ہیں، جو پیکا ہے اور کڑوا ہے، میٹھے سے نہیں نکلتے ہیں، لیکن میٹھے سے نکالنے پر بھی خدا قادر ہے، اس لیے دونوں کی طرف نسبت فرمائی. اللہ اکبر و کبیرہ. فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت، اور اس اللہ کے لیے، یعنی اس کے حکم پر ہے، کشتیاں رکی ہوئی سمندر کے بیچ میں، کل آلام جیسے پہاڑ ہے. ڈاکیاٹ اور کیماڑی جا کے دیکھو، دور سے آپ کو بڑے بڑے پہاڑ نظر آ جائیں گے، اور یہ کشتیاں سمندری نظام کو سنبھالتی ہے، ایک ملک کا ساز و سامان دوسرے ملک پہنچاتے ہیں، اور اس طرح انسانوں کو اشیاء عالم اور اشیاء خوردنی، اشیاء آبادکاری میں سہولت ملتی ہے. خدا کا احسان و نعمت مان لو. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانٍ، جتنے یہاں ہیں سب فانی ہے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، اور رہے گا اور رہے گی ذات تیرے رب کی جو عزت و جلال کے مالک ہے. صفات جلال زور و طاقت کے صفات، اور اکرام نوازش کے صفات، عفو کے صفات، رحمت کے صفات. سوال یہ ہے کہ فنا پر کیوں شکر ہے کہ فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو فنا وجہ بقا ہے، اور فنا للبقا ہے. اگر فنا نہ ہو تو بقا کہاں سے آئے گا؟ کیونکہ خلائق تو جگہ بدلیں گے. بخاری شریف میں ہے کہ مجھے خدا کی نظام میں کوئی تردد نہیں، اللہ فرماتے ہیں، سوائے بندے مومن کے روح قبض کرنے میں، کیونکہ وہ چاہتا ہی نہیں ہے، میں بھی نہیں چاہتا، لیکن لابد لہو منہ. فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض، مانگتے ہیں اس سے ہر کوئی جو آسمان و زمین میں، آسمان و زمین کے تمام مخلوقات اس کے سامنے سائل ہے، گداگر ہے، محتاج ہے، نیازمندی بجا لانے والے ہیں. اشارہ ہے کہ کسی اور سے مانگنے کی ضرورت نہیں، جس سے سب مانگتے ہیں اس سے مانگو. کل یوم ہو فی شان، ہر روز وہ اپنی شان و شوکت میں ہے، شان اور جلوے میں ہے. حدیث میں ہے، کسی کو دیتا ہے کسی سے لیتا ہے، کسی کو عزت دیتا ہے کسی کو ذلت دیتا ہے، کسی کو روح دیتا ہے کسی سے روح نکالتا ہے. وہ اپنے خدائی نظام میں متصرف اور متشاغل حسب الشان ہے. ایک ناکارا فرقہ گزرا ہے، وہ اللہ کو معطل سمجھتے تھے، معطلا، ان کا رد بھی ہے. سنفرغ لکم ایھا الثقلان، جلدی فارغ ہو جائیں گے تمہارے لیے اے دونوں خلقتوں. ثقلان مخلوقتان، ثقلان موجودتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان،
یا معاشر الجن والانس، اے جمگٹے جن و انس کے، چونکہ یہاں جنات کو پہلے تلاوت ہوئی ہے تو ان کا نام پھیلے، ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا، اگر تم سے ہو سکتا ہے کہ نکل جاؤ آسمان و زمین کے کناروں سے، پس نکلو نا، یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ خدا کے خدائی سے کوئی باہر نکلے. لا تنفذون، ہرگز نہیں نکل سکتے ہو، الا بسلطان، مگر کوئی خاص زور لگانا پڑے گا اور وہ زور مخلوق میں ہے ہی نہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان، یرسل علیکما شواظ من نار، بھیجا جائے گا تم پر شعلے آگ کے، ونحاس و دھواں، فلا تنتصران، پس تم جان نہیں بچا سکو گے. یہ تو عذاب ہے. اور کہتے ہیں فبأي آلاء ربكما تكذبان، اس پر شکر کرو کہ عذاب دینے والا صرف اللہ ہے، وحدہ لا شریک ہے. فَإِذَنْ شَقَّتِ السَّمَاءُ، جب چر جائے گا آسمان، فَكَانَتْ وَرْدَتًا، پس ہو جائے گا مانن سرخائی کے، قد دہان، جیسے چمڑا پٹ جائے، جیسے چمڑے کو پیٹے اور وہ صرف سرخا رہ جائے، اس طرح آسمان کی سرخائی ہوگی، وجود نہیں ہوگا قیامت میں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، فَيَوْمَئِذٍ لَّا يُسْأَلُ عَن ذَنبِهِ إِنسٌ وَلَا جَانّ، پس اس دن نہیں پوچھا جائے گا گناہ کے بارے میں انسان اور جنات. یہ نہیں پوچھا جائے گا تم نے گناہ کیا ہے یا نہیں، یہ تو معلوم ہے، ساتھ لگا ہوا ہے، اس پوچھنے کی کیا ضرورت ہے. لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور تم سے پوچھا جائے گا کیوں کیا ہے گناہ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پوچھا اس لیے نہیں جائے گا کہ يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ، پہچانے جائیں گے مجرم نشانیوں سے. فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ، بس پکڑے جائیں گے سر اور پیروں سے اور دوزخ میں ڈالے جائیں گے. أَعَاذَنَا اللَّهُ مِنْهَا وَإِيَّاكُمْ، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، یہ وہ دوزخ ہے جس کی تکذیب کرتے تھے جرائم پیشہ لوگ. يطوفون بينها وبين حميم آن، اور گھومیں گے ان کے اور آگ کے درمیان آگ ابلتی ہوئی، حميم آن، گرم آگ ابلتی ہوئی، اس کے درمیان میں یہ ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، یہ بھی خدا کی نعمت کا نظام ہے کہ جرائم پیشاؤں کو پوری سزا مل گئی. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان، اور واسطے اس کے جو ڈرا رب کے سامنے کھڑے ہونے سے دو باغ ہیں. ایک ایسا مومن مسلم جس کو یہ فکر ہے کہ بارگاہ اقدس میں میری پیشی ہونے والی ہے، خدا ہے میں کیسے کھڑا ہوں گا، تو اللہ اس خوف اور اس خشیت کی وجہ سے دو جنتیں نصیب کرے گا. فبأي آلاء ربكما تكذبان، ذواتا افنان، دونوں شاہ درختوں والے ہوں گے، زبردست گنے درخت ہوں گے، زبردست اشجار ہوں گے. اور ایک حدیث میں ہے کہ جنت میں اتنا گہرا اور گنا درخت ہوگا کہ جس کے چھاؤں میں تیز رفتار گھوڑا 100 سال دوڑے گا. فبأي آلاء ربكما تكذبان، فيهما عينان تجريان، ان دونوں میں دو چشمے ہوں گے جاری ساری. فبأي آلاء ربكما تكذبان، فيهما من كل فاكهة زوجان، ان دونوں میں پل ہوگا جوڑا جوڑا، آلہ اور اس سے آلہ، ادنا چیز تو جنت میں ہے ہی نہیں، خوبصورت اس سے زیادہ خوبصورت، ذائقہ دار اس سے زیادہ ذائقہ دار. کیونکہ جنتی جب ایک مالٹا کھا لے گا تو وہ ذائقہ پھر نہیں ملے گا، اس سے بہتر ملے گا. فبأي آلاء ربكما تكذبان، متكئين على فرش، یہ ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے بچھونوں پر، بطائنها، جن کا استر من استبرق، دبیز ریشم کا ہوگا،
وَجَنَلْ جَنَّتَيْنِ دَانْ، اور قریب ہوں گے دونوں باغات قریب آ کر. ایسے زبردست مقام اللہ نے جنت بنایا کہ دو باغ، عموماً جب دو باغ ہوتا ہے تو ایک سرا قریب ہے دوسرا دور ہے، فرمایا نا دور وور نہیں ہے، بس سب اس کے ساتھ ہے. فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ، ان جنتوں میں نگاہیں جھکانے والی ہوگی. لم يتمسهن انس قبلهم ولا جان، چھوا نہیں ہوگا، رگڑا نہیں ہوگا ان عورتوں کو انسان نے ان سے، جنتیوں سے پہلے، اور نہ جن نے. ایک بات تو یہ معلوم ہے کہ عورت کی اچھی صفات یہ ہے کہ اس کی نگاہ محفوظ ہو. جب نگاہ محفوظ ہوگی تو شرمگاہ و عزت محفوظ ہوگی. اسے یہ بھی پتہ چلا کہ آنکھیں کھول کھول کے دیکھنا یہ مناسب بات نہیں ہے. کسی نے وہ نقطہ بیان کیا ہے نا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو حلیہ مبارک بیان ہوا ہے احادیث میں تو جوان صحابہ نے کیا ہے، بزرگ صحابہ ایسا دیکھتے نہیں تھے، ایسا سر نیچے ہوتا تھا. شمائل شریف میں ہے، کانو یخفزون رؤوسہم عندہ، صحابہ کے سر پیغمبر کی موجودگی میں نیچے جھکے ہوتے تھے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک ایسی صفت کہ بس آپ ہی سب سے پہلے اس خاتون اور اس جنتی حور کے قریب ہو رہے، آپ سے پہلے سو دیکھے اور نو تھوکے، ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے. یہ بھی جنتیوں کے اعزاز ہے. ایک تیسرا مسئلہ معلوم ہوا کہ جنات بھی حق ہاتھ واٹ ڈالتے ہیں اور وہ بھی گڑبڑ شڑبڑ کرتے ہیں کیونکہ شیطان ہے اور شیطانی کام میں تو وہ آگے ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانِ، اور یہ جنتی عورتیں خوبصورت ایسی ہوگی جیسے یاقوت اور مرجان. یاقوت ایک قیمتی پتھر ہے، یو یاقوت ویچ پتور غر کے پیدا شی نورو کانو نخل ڈک دیدہ ٹول غرونا، رحمان بابا ہوئی. اور ہم اور آپ کے خیال میں تو ہیرہ قیمتی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں پشتوں میں ملغلرہ. لیکن میں نے منصور سے پوچھا کہ یہ قرآن تو یاقوت ذکر کرتا ہے، تو منصور بھائی نے جواب دیا کہ یاقوت کی دلالی میں ہیرے دیے جاتے ہیں، جھولی بھر کے ہیرے لے لو یہ یاقوت دلا دو. تو معلوم ہوا کہ یاقوت ہیرے سے بھی زیادہ قیمتی ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، هَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِلَّا الْإِحْسَانِ، نہیں ہے بدلہ احسان کا مگر احسان کے رنگ میں. کوئی نیکی کر دریا میں ڈال، آپ نے نیکی کی آپ فکر مند نہ ہو، اس کا اچھا بدلہ ملے گا انشاءاللہ، اگر یہاں نہیں تو آخرت تو ہے. مفسرین کہتے ہیں کہ پہلے احسان سے مراد توحید ہے اور دوسرا احسان سے مراد جنت ہے. نہل جزاء التوحید الا الجنہ، موحدین کو اللہ آخر کار جنت نصیب کرے گا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، اور ان دو کے علاوہ اور بھی دو باغات ہوں گے. دو تو پہلے بیان ہو گئے، اب دو اور. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مُدْهَامَّتَانِ، اے خضراوان من الرَّي، اے خضراوان من الرَّي، اتنا پانی دیا ہوگا اور ایسا سیراب ہوں گے کہ بالکل سیاہ نظر آئیں گے. درخت تو ہرا ہے لیکن بہت زیادہ شادابی اور سیرابی کی وجہ سے سیاہ نظر آتا ہے، چلر ڈگوری اور تور غر رہے، اور حقیقت کے شنی ونی دی. تو پتہ چلتا ہے کہ سیاہ اور ہرے کا اصل ایک ہے. سیاہ روافظ اور ہرے بدتی، یہ دونوں آپس میں ماجون اور حیولا ہے، ایک دوسرے کے کام آئے. مدہامتا، دونوں باغات ہرے بھرے یعنی سیاہ نظر آئے،
عربی میں کہتے ہیں اے خضروان من الری فبأی آلاء ربکما تکذبان فیہما عینان نضاختان. ان دونوں میں دو چشمے ہوں گے جو پانی ابل رہے ہوں گے, اوپر سے منہ سے پانی آئے گا. فبأی آلاء ربکما تکذبان فیہما فاکہۃ ونخل ورمان. ان دونوں میں پھل ہوگا اور کھجور اور انار. فبأی آلاء ربکما تکذبان. کھجور تو واضح ہے اسلامی پھل ہے اور انبیاء نے ان کی شجرکاری کی ہے, انسانیت و آدمیت سے بہت تعلق ہے. اس لیے سنت طریقہ ہے کہ کھجور سے روزہ افطار کیا جائے. اور انار ایک خوبصورت اور بیش بہا پھل ہے, کہتے ہیں یہ جنت کا پھل دنیا میں ظاہر ہوا ہے. کہتے ہیں ہر انار میں ایک دانہ وہ جنت کا ہے. خوشحال خان خٹک نے انار نامہ لکھا ہے, کتاب لکھی ہے انار کے فضائل پر, اور پھر لکھا ہے مجھے حیرت ہے کہ دنیا میں انار ملتی ہے تو یہ لوگ مرتے کیسے, اس میں تو موت کا علاج بھی ہے. پھر کہتے ہیں لوگ کہاں انار کھاتے. فبأی آلاء ربکما تکذبان فیہن خیرات حسان. ان جنتوں میں خیرات باکردار عورتیں حسان حسینائیں ہوگی. اللہ اکبر. خیرات خیرتن بمانے بہت اچھی اور بہت بڑی خصلتوں والی, اور حسان حسن سے ہے, حسن و جمال والی, کردار و گفتار والی. فبأی آلاء ربکما تکذبان حور مقصورات فی الحیام. یہ حوریں ہیں جو برد پوش ہوگی خیموں میں. ان جنتی عورتوں کا ایک کمال تو یہ تھا کہ کسی اور نے اس کو ٹچ مس نہیں کیا, اور دوسرا یہ کہ یہ ایسی رہے گی جیسے خیمے میں پردپوش قسم کی مخلوقات. فبأی آلاء ربکما تکذبان لم یطمثن انس قبلہم ولا جان. اور رگڑا نہیں ہوگا کسی انسان نے ان جنتیوں سے پہلے اور نہ کسی جن نے. فبأی آلاء ربکما تکذبان متقین علی رفرف خضر. یہ ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے ریشم ہرے رنگ پر. وہ اب قرین اور دبیر حسان حسن و جمال والا. جو ان کے تکیے ہوں گے غالیچے ہوں گے وہ ایسے ریشم کے بہت باریک اور ہرے رنگ کا اور بہت دبیز اور حسین جمیل. فبأی آلاء ربکما تکذبان تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام. برکتوں والے نام تیرے رب کا جو جلال و اکرام کا مالک ہے, جو زور اور نرمی کے صفات کے اہل ہے. سورۃ واقعہ مکی ہے اور 56 نمبر ہے موجودہ ترتیب, اور 46 نمبر نزول ہے. سورہ رحمان خدا کے نعم کے بیان میں تھی, اور سورۃ واقعہ خدائی نقم نقمتوں کے بیان میں, ڈانٹ ڈپٹ تنبیہات اور تعزیرات کے بیان میں ہے. سورت میں تین فرقے بیان ہوئے ہیں, اعلی اوسط اور بہت ادنا اور گٹیا, جو جس میں صفت کی شان ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورت کو عجیب شان حاصل ہے, یہ رات کے وقت پڑھی جاتی ہے اور دنیا کی تکالیف ختم ہوتی ہے. حضرت عثمان نے حضرت ابن مسعود کو کہا کہ میں آپ کے لیے کچھ وظیفہ مقرر کرتا ہوں جس سے آپ کو زندگی گزارنا آسان ہو جائے. حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ میں نے گھر کی عورتوں سے کہا ہے, اور وہ باقاعدگی سے شام کو سورت واقعہ پڑھتی ہے,
اور جہاں صورت واقعہ پڑھی جاتی ہے اس جگہ کبھی بھی فاقہ نہیں آئے گا، رزق کی تنگی نہیں آئے گی. اذا وقعت الواقعہ، یاد کرنے کا ہے جب آن پڑے گا، آن پڑنے والا قیامت کا دن. لیس لوقعتہا کاذبہ، نہیں ہوگا اس کے وقت میں یعنی واقع ہونے میں کوئی جھوٹ. حافظۃ الرافعہ، جھکانے والی اور اٹھانے والی ہوگی. ذلیل لوگ ایمان و اعمال سے محروموں کو جھکا دے گی، اور عظیم لوگ ایمان اور نیک اعمال کی عظمت والوں کو بلندی عطا کرے گی. اذا رجت الارض رجا، جس وقت لرز جائے گی زمین، لرز کر بونچال، زلزلے، دبا دب. وبست الجبال بسا، اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گے پہاڑ ریزہ ہو کر. فکانت ہبا ام منبثا، پس ہو جائیں گے گرد اڑتا ہوا. کنت و کنتم ازواجا ثلاثا، اور تم ہو جاؤ گے تین گروہ. فاصحاب المیمنہ، پس وہ خوش قسمت دائیں ہاتھ والے جنہوں نے دنیا میں دائیں اور بائیں کا فرق کیا ہے، قمیض کی بٹن پٹی دائیں بائیں پہ اور تسبیحات گننا صرف دائیں ہاتھ پر، اور شروع کرنا دائیں طرف سے، اور ہر نیکی کے اور حسین کاموں میں دائیں کو بائیں پر تفوق دینا، خیرات دینا دائیں ہاتھ سے، خیرات وصول کرنا دائیں ہاتھ سے. یہ کہتے ہیں ہم ادباً بائیں ہاتھ میں لاتا ہے، میں کہتا ہوں بخاری کی حدیث میں حتی لا تعلم شمالو، بائیں ہاتھ کو پتہ نہیں چلنا چاہیے تم ساتھ میں لا رہے ہو. الا یہ کہ کوئی بڑا برتن ہے، بڑا کپڑا ہے، بڑا تحفہ ہے جس کا ایک ہاتھ سے لینا مشکل ہے، بے شک اس کی مدد کے لیے بائیں ہاتھ جائز ہے. ما اصحاب المیمنہ، آپ کو کیا پتا ہے کون ہے وہ دائیں ہاتھ والے یا خوش قسمت لوگ. واصحاب المشأمہ، اور وہ بدبخت لوگ. ما اصحاب المشأمہ، کون ہے وہ بدبخت، وہ آگے تفصیل آ رہے. والسابقون السابقون، اور سب سے نمبر لے جانے والے اور اعلی نمبر لینے والے. والسابقون فی الاعمال، اور السابقون فی الدرجات العالیات. اولئک المقربون، یہ زیادہ بارگاہ کے قریب ہے. فی جنات النعیم، نعمتوں والی جنتوں میں. ثلت من الاولین، ایک بڑا امبو ہوگا اگلوں میں. وقلیل من الاخرین، اور بہت تھوڑے ہوں گے آنے والوں میں. یہ تیسرا فرقہ جو بہت زیادہ نمبر لے جا رہا ہے اور جو ہر چیز میں اول اول ہے. الا سرر موضونہ، یہ چپرکٹوں پہ ہوں گے طریقے سے رکھے ہوئے. متکئین علیہا، اور ٹیک لگائے ہوں گے اس کے اوپر. متقابلین، آمنے سامنے بیٹھ کر. یطوف علیہم ولدان مخلدون، گھومیں گے ان کے اوپر بچے ہمیشہ بہار، روب بہار یعنی نوخیز اور ہمیشہ کے لیے نوخیز رہنے والے. کیونکہ جو لڑکے آج ہیں کچھ مدت بعد آپ دیکھیں گے بابا ہو چکے ہوں گے، لیکن جنتی مخلوق ہمیشہ ایک رنگ میں ہوگی. بأکواب وأباریق، کوپ، اکواب کوپ کی جمع ہے، کوپ جس کو ہم کہتے ہیں کوپ، کپ. اور اباریق جمع ابریقہ کی، جیسے جگ ہاتھ میں ہے اور ساتھ میں گلاس ہے، تو گلاس کو ذکر کیا اکواب سے، جس کو کہتے ہیں آب خورا، اور جگ جس سے پر شربت ڈال رہے ہیں اس کو ذکر کیا اباریق سے. وکاس ممین، اور پیالے ہوں گے چشمے کے پانی کے. لا یصدعون عنہا، نہ تو درد سر ہوگا ان کا اس میں. ولا ينزفون، اور نہ اور کوئی کمزور بات صادر ہوگی. عام طور پر شراب پینے کے بعد آدمی بکواس کرتا ہے، فضولیات بکتا ہے، فرمائے جنت کے مشروبات ایسے نہیں. وفاکہت مما یتخیرون، اور پھل جو یہ چاہیں گے. ولحم طیر، اور گوشت پرندوں کا. مما یشتہون، جو یہ پسند کریں گے.
پرندوں کا گوشت وہ اس لیے شوق سے کھایا جاتا ہے کہ اس میں پرتیلا پن ہے، وہ ہوا میں اڑتے اور شکاری کوشش کرتے کہ ہوا میں پرندوں کا شکار کرے، تو ان کے گوشت سے بادشاہ اور شہزادوں میں چستی آتی. سب سے خطرناک بیماری یہ ہے کہ آپ اٹھ نہ سکے، آپ بوجھل ہو جائے، آپ کو گرانی محسوس ہو جائے. کہتے ہیں کھانا ایسا کھائے کہ کھانے کے بعد پھر بھی کھا سکے، یہ نہیں کہ کھانے کو پھر دیکھ نہ سکے. یہ آپ نے غلط طریقے سے کھانا کھا لیا، آپ نے کھانا نہیں کھایا، کھانے نے آپ کو کھایا. فحور عین اور حورے ہوگی خوبصورت آنکھوں والی، کا امثال اللؤلؤ المکنون، مانند موتیوں کے پردہ پوش، جیسے انڈا غلاف میں. جزاء بما کانوا یعملون، یہ بدلہ ہے ان کے اعمال کا. لا یسمعون فیہا لغوا، نہ سنیں گے اس میں بیہودہ بات. ولا تعصیما، نہ گناہ کی. عام طور پر مجلسوں میں آدمی پھر بے باک ہو جاتے، ایک دوسرے کو چھیڑتے، اور میں نہ، وہ جنت ہے جس مجلس میں دنیا بھر کے لوگ الحمدللہ ہزاروں طلباء موجود ہیں اور مہینوں تک قیام ہے، اور ایک ساتھ مختلف قوم قبیلے رہ رہے ہیں، مختلف زبانیں اور بولی والے. لیکن مجال ہے کہ کسی کو کس سے تکلیف پہنچے، یہ اس لیے کہ یہ جنت کا ماحول. اللہ قیلن سلامن سلاما، مگر یہ کہ کہا جائے سلام سلام ایک دوسرے کو، تحیتم فیہا سلام. والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب، سلام علیہ، فرشتے سلام، آخر کار سلام قولا من رب الرحیم، اللہ تعالی کی طرف سے بھی سلام پیش ہوگا. آیت میں اشارہ ہے کہ لفظ سلام کا استعمال سنت ہے. انگریز صبح کہتے ہیں گڈ نون، گڈ مارننگ، پھر کہتے ہیں گڈ نائٹ، رات کو کہتے ہیں پھر گڈ نون. گڈ وڈ ٹھیک ہے، گڈ بھی وہی بہتر کو کہتے ہیں، گڈ بیٹر بیسٹ. لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ کہاں سلام کا قائم مقام ہے. واصحاب الیمین ما اصحاب الیمین، اور دائیں ہاتھ سے کام کرنے والے وہ کیا خوب ہے دائیں ہاتھ سے. نام اعمال لینے والے فی صدر مخدود، وہ ایسے بیر میں ہوں گے جن کا کانٹا نہیں ہوگا، حالانکہ بیر کے ساتھ تو کانٹے ہوتے. وطلح ممدود، اور کیلے ہوں گے تہ درتے. وظل ممدود، اور چاؤ لامبے لامبے. وماء مسکوب، اور پانی اوپر سے آیا ہوا. وفاکہت کثیرہ، اور پھل بتیرا. لا مقطوع، نہ تو وہ کٹے گا کہ موسم نہیں ہے. ولا ممنوع، اور نہ روکا جائے گا کہ بھئی اس موسم میں یہ نہ کھاؤ. نہیں، ہر موسم میں. وفروش مرفوع، اور بچھونے اونچے اونچے. انا انشاناہن انشاء، ہم پیدا کر دیں گے ان کو نئی خلقت میں. فجعلناہن ابکارا، پس کر دیں گے ان کو کنواریاں، ٹولی بپیگلی. اوروبن خاوندوں سے محبت کرنے والی. اترابا، ہم عمر. لأصحاب الیمین، یہ دائیں ہاتھ والوں کے لیے. سلتم من الاولین، ایک گروہ ہوگا اولین کا. وسلتم من الاخرین، اور ایک بہت گروہ ہوگا بعد میں آنے والوں سے. والسابقین تو اولین، سلتم قلیل من الاخرین، لیکن اصحاب الیمین انشاءاللہ تعالی بہت بڑھ جائیں گے. یا یہ کہ شروع کے لوگ تو بہت کم اچھے تھے، لیکن بعد میں اللہ نے اسلام پھیلایا، شرق اور غرب میں پہنچا، سماوات اور اردین منور و معطر ہو گئے، تو بڑھ گئے. واصحاب الشمال، اور کیا ناکارہ ہے بائیں ہاتھ سے کام کرنے والے. ما اصحاب الشمال، اور کیا ہی برے ہیں شمالی. وائی شمالیانو، فی سموم و حمیم، آگ اور تپش میں ہوں گے. ان کا سارا کام، انگریز بےمان کا سارا کام بائیں ہاتھ سے، روڈ بائیں ہاتھ چلو، یہ انگریزی اصول ہے نا.
ہر کام میں بائیں، شیطان کے پجاری ہیں. اور جن کو شریعت محمدی کا علم نہیں وہ غریب بھی دائیں بائیں کا فرق نہیں کرتا. اور بعض لوگ کا یہ خیال ہے کہ پھر تو گھڑی بھی دائیں ہاتھ میں پہننا چاہیے، تو گھڑی دائیں ہاتھ میں پہننا چاہیے اور انگوٹھی بھی جب اس پر آیت ہو یا حدیث کا ٹکڑا ہو، جیسے پیغمبر کا مہر جو تھا محمد الرسول اللہ، ابو بکر، عمر، عثمان، علی سب کے، حسن مجتبیٰ کے، معاویہ کے. لیکن ہمارے زمانے کی نہ تو مہر اس قسم کی کوئی چیز ہے اور نہ گھڑی ہم اس مقصد کے لیے پہنتے، اور یہ روافض کا شعار بنا ہے. تو قدماء اہل سنت نے فرمایا ہے کہ اس کے لیے بائیں ہاتھ استعمال کرے، چونکہ بکثرت احادیث دائیں ہاتھ کیے، کیونکہ پیغمبر کا دائیں ہاتھ میں تھا محمد الرسول اللہ. اس لیے علماء دین پریشان ہے، مجھ سے اکثر پوچھتے رہتے ہیں کہ آپ اتنا زور دیتے اور احادیث میں بکثرت دائیں ہاتھ کا استعمال آیا انگوٹھی یا مہر کے لیے. میں یہی جواب دیتا ہوں کہ چونکہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں ہاتھ میں مہر ہوتی تھی انگوٹھی، اور اس میں آپ مہر لگاتے تھے، اور محمد الرسول اللہ اگر آج بھی کسی کی گھڑی میں آیت حدیث یا پند و نصیحت کا ٹکڑا ہے تو وہ بے شک دائیں ہاتھ میں پہنے، اس کے لیے ہم بائیں ہاتھ نہیں کہیں گے. اور دائیں اور بائیں کا فرق قدماء اہل سنت نے کیا ہے، جیسے قاضی خان صاحب بار، سارے کے سارے فقہا نے فتویٰ اس پر دیا ہے کہ انگوٹھی کے لیے بائیں ہاتھ ہو نہ کہ دایا. اور چونکہ ہمارے زمانے کی گھڑی وہ اس پر قیاس ہے، اس لیے بائیں ہاتھ مناسب ہے. واصحاب الشمال ما اصحاب الشمال فی سموم وحمیم وظل من یحموم، اور چھاؤں میں ہوں گے گرم گرمی کے، یعنی وہ چھاؤ جو ٹھنڈ دیتا ہے وہ نہیں. بیچ میں ایسا موسم آیا تھا کہ لوگ کہتے تھے کہ پنکھے کی ہوا بھی گرم ہے، توبہ. لا بارد نہ ٹھنڈا ہوگا، ولا کریم و نہ عزت والا، کیونکہ سزا یافتہ ہے. انہم کانوا قبل ذلک مترفین، بے شک یہ تھے اس سے پہلے عیش و عشرت کرنے والے. مترف مانا مالدار، مترف مانا مزیدار، جس کے دنیا میں مزے چرچے ہو. ہم پختوں کی ورتو ہی موڑ سڑے داڑیر ماڑ خلق ہو. وکانوا یسرون علی الحنس العظیم، اور تھے کہ عزت کرتے تھے بڑے بڑے گناہ کرنے میں. ہنس گناہ عظیم بڑا. وکانوا یقولون، اور کہتے تھے اذا متنا وکنا ترابا وعظاما، آیا جب ہم مریں گے اور ہوں گے مٹی اور ہڈیاں، انا لمبعوثون، کیا ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے. او آباؤنا الاولون، کیا ہمارے اگلے بڑے. یہ ان کو بہت حیرت تھی کہ یہ جسم تو ختم ہو جائے گا، یہ تو مٹی میں چلے جائے گا، یہ مٹی ہو جائے گا، یہ تو سب صحیح ہے. کیا ہم نہیں مانتے کہ بیج جب مٹی میں ڈلتا ہے تو وہ بیج نہیں رہتا، لیکن ایک پٹا نکلتا ہے، اس سے پودا بنتا ہے، وہ تناور درخت ہوتا ہے، اس میں شاخیں لگتی ہے، اس میں پھول آتے ہیں، وہ پھول پھل بن جاتے ہیں، اور اس پھل میں جاں کھولیں گے وہ جو آپ نے زمین میں بیج ڈالا ہے بے حساب ہوگا. فلہم اجر غیر ممنون. اتنی بڑی تفصیل اگر کسی کو سمجھ نہیں آئی تو وہ انبیاء پہ اعتماد کرے کہ انہوں نے مرنے کے بعد جینا بتایا ہے. انبیاء صادق لوگ ہیں، انبیاء بہترین لوگ ہیں، انبیاء امانتدار ہیں، دیانتدار ہیں، براہ راست اللہ کے تلامیز ہیں، تلامیز الرحمن ہیں براہ راست. ان سے زیادہ بہترین انسان ارض و سما میں نہیں ہے، اور انہوں نے اتفاق کیا ہے کہ اس زندگی کے بعد دوسری زندگی میں ہی ہوگی، اور اس میں اس زندگی کا حساب کتاب ہوگا. وَكَانُوا يَقُولُونَ، اور یہ کہتے تھے اَئِذَا مِتْنَا، آیا جب ہم مرے، وَكُنَّا تُرَابًا، اور ہو جائے مٹی، وَعِظَامًا، اور ہڈیاں، اِنَّا لَمَبْعُوثُونَ، آیا ہم
ہم اٹھائے جائیں گے او آباؤنا الاولون یا ہمارے اگلے گزرے ہوئے. قل ان الاولین والآخرین, آپ فرمائیے بے شک اگلے اور پچھلے, لمجموعون اکٹھے ہوں گے, الی میقات یوم معلوم, معلوم دن کے اوقات میں. ثم انکم ایھا الضالون المکذبون, پھر بے شک تم اے گمراہ اور تکذیب والو, لآکلون من شجر من زقوم, کھانے والے ہوں گے اس درخت میں سے جس کا پھل زقوم ہے. او سٹروبیری والے, کچھ تو سوچو یار, احتیاط کرو. اگر حرام نہ بھی ہے, متعین کرنا تو شعار ہے, تو لیکن عرف میں اس کا نام زقوم ہے. اور انہا تو عام الاسیم, جرائم پیشہ لوگ کھائے اسے. ہاں وہ ایک ٹیلی ویژن والا مفتی کہتا ہے کہ مکروہ بھی نہیں ہے, تنظیم ہی نہیں ہے. وہ تنظیم و تحریمی چھوڑو, جہنمیوں کا خوراک ہے. اس پر کیا سبحان اللہ ہے. اور عجیب بات یہ سنو کہ اردو نام نہیں لے سکتا ہے وہ. میرے بارے میں کہتے ہیں کہ بس ان کا ایک ذوق ہے, انہوں نے اس پھل کو دیکھا اور پسند نہیں کیا, کہتے یہ نہیں کھاؤ. میں کہتا ہوں اس کا نام ہی زقوم ہے. پشتو میں زقوم, اردو میں زقوم, سرائکی میں زقوم, بلوچی و کرمانی میں زقوم. اگر آپ واقعی اردو ادب کے استاذ اور مفتی ہے تو آپ ایمان اور غیرت پیدا کریں, اردو نام لے لیں اس کا. سٹروبیری نہ تیری ماں کی زبان ہے نہ تیرے باپ کی زبان ہے, یہ لعنتی زبان ہے اور مغدوبین و دوالین کی زبان ہے. تو یہ سٹروبیری تم اس لیے کہہ رہے ہو کہ زقوم اگر کہے تو آپ کا پردہ اڑ جائے گا, تو اس لیے احتیاط, اور بہتر یہ ہے کہ اس سے پرہیز کریں. بلکہ جس دسترخوان پر آپ ہو وہاں ہونا بھی نہیں چاہیے. یہ جو گمراہ اور تکذیب والے ہیں ضرور کھائیں گے زقوم کے درخت میں سے. تو پھر ہم سے کیا لڑ رہے ہو, ہمیں کیا برا بھلا کہہ رہے ہو. ہم نے تو ایک احتیاط بتائی, دنیا میں کم پھلے, ناشپاتی کھاؤ, سیب کھاؤ, خربوزے اور تربوز کھاؤ, انگور و انار, کھجور کھاؤ, سینکڑوں اللہ کی نعمت ہے. تجھے وہ ایک پھل ملا ہے جس کا سرے سے اردو میں نام نہیں ہے, اگر نام آ گیا تو وہ زقوم ہو. فمالئون منہ البطون, یہ دوزخی بھریں گے زقوم سے پیٹ. فشاربون علیہ من الحمیم, پھر پیئیں گے اس کے اوپر گرم کھولتا ہوا ملونی. فشاربون شرب الہیم, اور یہ پیئیں گے بھی جیسے پیتا ہے دیوانہ اونٹ. اونٹوں کے ایک بیماری ہوتی ہے, وہ پانی سے سیر نہیں ہوتا, اس کو پانی سے دور رکھتے, بس پانی پر آنے کے بعد بس اسی جگہ ڈھیر ہو جائے گا, اتنا پانی پیے گا. تو یہ سٹروبیری کھانے والوں کا انجام دیکھو ذرا, دیوانے اونٹ ہے, دیوانے اونٹ ہے, بس یہ لڑنے سے سیر نہیں ہوتے, پتہ نہیں کیا کیا باتیں کرتے. ہداہم اللہ من الضلالہ ووقاہم اللہ من سوء الحساب. ہذا نزلہم یوم الدین, یہ مہمانی ہے ان کی قیامت کے دن. نحن خلقناکم فلولا تصدقون, ہم نے پیدا کیا تمہیں پس کیوں تم تصدیق نہیں کرتے مرنے کے بعد جینے کی. افرائیتم ما تمنون, آیا تم جانتے ہو وہ جو تم منی ٹپکاتے ہو. آپ سے تو خالی مادہ گر جاتا ہے رحم میں. انتم تخلقونہ, آیا تم اس کو پیدا کرتے ہو. ام نحن الخالقون, یا ہم پیدا کرنے والے. نحن قدرنا بینکم الموت, ہم نے مقرر کیا تمہارے درمیان موت. وما نحن بمسبوقین, اور ہم نہیں ہیں پیچھے رہنے والے کہ کسی کی موت نہ آئے, یہ نہیں ہو سکتا. جس کو میں نے زندگی طویل دی ہے جیسے عیسیٰ مسیح آسمانوں میں, یا جمہور کے نزدیک خضر زمین میں, وہ علیحدہ ہے, ان پر موت آئے گی. الا ان نبدل امثالکم, باوجود اس کے کہ ہم بدل سکتے ہیں تمہارے جیسے. وننشئکم فیما لا تعلمون, اور پیدا کر دیں گے تم کو ایسی قدرت سے کہ تم نہیں جانتے. ولقد علمتم النشأة الاولی,
اور تم خوب جانتے ہو پہلی پیدائش فلولا تذکرون، پس تم کیوں نصیحت نہیں لیتے؟ افرائیتم ما تحرسون، آیا ذرا دیکھو تو وہ جو تم بیج بوتے ہو، کھیتی باڑی کرتے ہو، انتم تزرعونہ، آیا تم اس کو اگاتے ہو، ام نحن الزارعون، یا ہم اس کے وہ گانے والے ہیں؟ کس شان سے اگتے ہیں، کیسے بڑھتے ہیں، کیسے ہرے بھرے ہوتے ہیں، کیسے زمین بھر دیتے ہیں، کیسے پھل اور پھول سے مالا مال ہو جاتے ہیں؟ لو نشاء لجعلنا حطاما، اگر ہم چاہیں تو کر دے اس کو خشک، فضلتم تفکہون، پس ہو جاؤ گے گپ شپ لگاتے ہوئے، انا لمغرمون، ہائے ہم مارے گئے، صبح سرد کے بعض علاقوں میں ایسی بارش ہوئی کہ وہاں کے گندم سے اب گندم نہیں نکلتا، وہ ہرا بھرا ہو گیا، سوکھ کے سڑ گیا، تو تاوان تو ہو گیا نا ان کا. بل نحن محرومون، بلکہ ہم محروم کیے گئے، کیونکہ اللہ کی قدرت پر ہمیں اطمینان نہیں تھا. افرائیتم الماء الذی تشربون، آیا تم نے دیکھا ہے وہ پانی جو تم پیتے ہو؟ کیا شان والا پانی ہے، کیا احسن العلوم کا پانی ہے، کیا احسن المدارس کی نہریں ہیں، کیا مفتی محمود کیا جامع مسجد نوری آباد میں 3 بور ہوئے ہیں بڑے بڑے، اور ایسا پانی نکلا ہے کہ پوری کراچی کو دیا جا سکتا ہے، الحمدللہ. عجیب بات ہے کہ جہانگیرے میں ہمارا گھر دریائے کابل کے کنارے ہے، ہمارے اور دریائے کابل کے کنارے درمیان میں کوئی چیز نہیں سوائے وہ روڈ ہے جو ہمارے گھر جاتا ہے. گلشن اقبال بھی ندی کے کنارے ہے، احسن المدارس بھی ندی کے کنارے، اور خوب نہریں چل گئی، اور اللہ نے جس جگہ عاجز فقیر کا قدم رکھایا اس سرزمین کو اللہ تعالی نے ہرا بھرا فرمایا. ویدا پلان کی خان چرتا ناستے کا نو پہا غزائے دی بی او بوشی گلنا. کبھی موقع ہو تو احسن المدارس دیکھو، اور موقع اللہ نے دیا تو آپ جا کے نوری آباد میں حضرت اقدس مولانا مفتی محمود کے نام جو جامع مسجد تیار ہو رہی اس کی زیارت کرو، آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں. یہ میری زندگی کا ارمان تھا. آیا تم نے دیکھا ہے وہ پانی جو تم پیتے ہو؟ اللہ، اعتکاف کا زمانہ تھا، وہ آخری جمعہ تھا، اور ایک قطرہ پانی احسن مسجد میں نہیں تھا، ایک قطرہ. معتکفین صبح سے غریب ایسے پریشان تھا. میں اعتکاف سے ٹیکسی میں بیٹھ گیا، یا ہمارے قاضی رفیع الدین تھے، سامنے مکان تھا ان کا، اللہ مغفرت فرمائے، اللہ انہیں جنت نصیب کرے. اسلامیہ کالج کے سامنے اس کا دفتر تھا، میں جب وہاں گیا وہ فوراً نیچے اتر آیا، دور سے دیکھا، مجھے کہا یہ کیسے آپ تو اعتکاف میں. میں نے کہا اعتکاف کیا کروں، جمعہ کا دن ہے، جمعۃ الوداع ہے، ایک قطرہ پانی نہیں ہے. ان کے ٹینک چلتے تھے، انہوں نے فوراً بیٹے کو بلایا، کہ ڈیفنس اور کلفٹنٹ کے تمام گاہک اور ان کا پانی کینسل کرو، اور تمام ٹینک جتنے ہیں یکے بعد دیگرے ہماری مسجد بھیجو. مجھے کہا میں نے فجر آپ کے پیچھے پڑی، افسوس کہ میں ملی لیتا اور یہ بات معلوم ہو جاتی. چنانچہ وہ سارا پانی انہوں نے مہیا کیا، اور اللہ نے خیر خیریت سے اعتکاف بھی، اور اس کے بعد جمعۃ الوداع بھی، اور آنے والی عید بھی بخیر و عافیت گزری. ہمارے مزمل بھائی کی والدہ صاحبہ تھی، جو سلف صالحین کی نمونہ تھی، خیر و حسنات کی بڑی طلبگار و قدردان تھی. انہوں نے کھیلوایا کہ آپ کنواں کھودے اور میں خرچہ کروں گی. چنانچہ وضو خانے سے آگے کنواں ہے، یہ انہوں نے اپنے گور کفن کے لیے جو خرچہ رکھا وہ اس پر لگایا، اور اس کے اوپر مشین بھی لگائی اور تمام ضروریات پوری کی. اب وہ یہاں نہیں ہے، آخرت میں ہے، اللہ وہاں انہیں ٹھنڈا پانی، ٹھنڈے شربت اور سلسبیل کا مشروب اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر سے نصیب فرمائے، اور ہمیں بھی. افرائیتم الماء الذی تشربون، آیا تم دیکھتے ہو وہ پانی جو تم پیتے ہو؟
آج احسن میں پانی پانی ہے الحمدللہ. انتم انزلتموہ من المزن, کیا تم اتارتے ہو یہ بادل سے, ام نحن المنزلون, یا ہم اتارنے والے ہیں. لو نشاء جعلناہ جاجا, ہم چاہیں تو کر دے اس کو کڑوا, تو پھر استعمال ہی نہیں ہوگا. ہمارے مقاصد میں ایسا پانی دردناک نکلتا ہے, اور وہاں ٹینکروں کا استعمال ہے. اللہ بہت جلدی وہاں بھی فضل و احسان کے بادل اور چشمے نمودار فرمائے. فلولا تشکرون, بس کیوں تم شکر نہیں کرتے. افرائیتم النار التی تورون, کیا دیکھیے وہ آگ جو تم جلاتے ہو. انتم انشاتم شجرتہا, کیا تم پیدا کر چکے اس کے درخت. ام نحن المنشئون, یا ہم ہیں پیدا کرنے والے. یعنی آگ بھی اپنی جگہ نعمت ہے, آگ نہ ہو تو کھانا کیسے پکے گا. طالب علموں کی جو رات کو بریانیاں بنتی ہیں, پلاؤ بنتے ہیں, اور سہری میں کور میں تیار ہوتے ہیں, یہ کیسے ہوگا. تو چائے اس کے در ہر مجلس ارشا و گدائے, چائے اس کے تارا جکنت خانہ غمرہ. چائے اوہو, چائے جسم کو راست آئی, اور بیوی طبیعت کی ملی, اور پڑوس امن کا ملا, عزت کا, اس دنیا میں جنت کا ذائقہ چکھ لو گے. ذرا سا طبیعت میں فرق آیا, کہتے ہیں چائے نہیں, چائے نے شمس کلا چہرہ مانے بج لگی. وہ تیزابیت در کیڈر شکانہ خوار کیا, تیزابیت ختم کا کنا, مالٹی اخرا کی نگان اخرا, روڑائی بن کا کنا, وہ بن کا کنا کدو زان مڑکے اسے. جس جگہ تیزاب بڑھ جاتا ہے نا, تو وہاں پھر چائے نہیں جا سکتی ہے, نقصان پہنچے گا اس کو. تو تیزابیت نہیں ہونا چاہیے. تیزابیت ایسی ایک چیز ہے جیسے ایک لوہا آپ نے دیکھا زنگ چڑھا ہوا, یہ تیزابیت ہے. جب تک آپ نے اس کو صاف نہیں کیا ہے اور اس کو اصلیت نکالی نہیں, اس وقت تک وہ لوہا نہیں ہونا, ختم ہو جائے گا. نحن جعلناها تذکرا, ہم نے بنایا اس کو یاد دہانی, و متاعا للمقوین, اور یہ سامان ہے مسافروں کے لیے. فسبح باسم ربک العظیم, پر تسبیح کرے اپنے بڑے رب کے نام کے ساتھ. اس کا نام بھی بڑا ہے, اس کا کام بھی بڑا ہے, وہ سب سے بڑا ہے. فلا اقسم بمواقع النجوم, بس میری قسم ہے ستاروں کے ڈوبنے کی جگہوں کے, کیونکہ وہ ڈوبیں گے تو تب جا کے صبح سورج نکلے گا. وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ, اور بے شک یہ قسم ہے, کاش کے جان لو, بہت بڑی عظیم صفت ہے لقسمن کی. اِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ, بے شک یہ قرآن باعزت کتاب ہے. فی کتاب مکنون, ایسے اوراق میں جو پردہ پوش ہے. ایک تحریر ہے, ایک مجموعہ ہے پردہ پوش, مکنون ہر اعتبار سے محفوظ. لا یمسہ الا المطہرون, نہیں چھوئیں گے اس کو مگر پاکان. یا تو مسلمان مراد ہے, اور یا یہ کہ متوضی متطہر. فقہاء محدثین نے استدلال کیا ہے کہ قرآن مجید پڑھ تو سکتے ہیں بغیر وضو کے, لیکن ہاتھ نہیں لگا سکتے. ہاتھ لگانے کے لیے وضو ضروری ہے. تنزیل من رب العالمین, یہ نازل ہو چکا ہے اللہ رب العالمین کے ہاں سے. اتنا بڑا کلام, اف بہذا الحدیث انتم مدہنون, کیا اتنے بڑے کلام کے بارے میں تم مداہنت کرتے ہو, یعنی جانتے ہو مانتے نہیں, یہ بھی مداہنت ہے. یا یہ کہ جانتے ہو اور بیان نہیں کرتے ہو, یہ علمی مداہنت ہے. اللہ اکبر. وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ, اور سمجھتے ہو اپنے روزی کو. اَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ, کہ تم جھٹلاتے رہو, آپ نے اپنی روٹی اس میں رکھی ہے کہ نہ مانو نہ مانو, اسی سے تو جیے گا. نہیں, حلال میں اپنا رزق تلاش کرو, اللہ تعالیٰ کے احکام کی تصدیق اور انقیاد میں اپنی روزی ڈھونڈو. فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومَ, کیوں نہیں ہوا جب روح اکڑ جاتی ہے حلق میں. وَأَنْتُمْ حِينَ اِذٍ تَنْظُرُونَ, اور تم اس وقت دیکھتے رہتے ہو. ایک شخص ہمارے سامنے ہچکیاں لے رہا ہے,
سلگئی ہوئی اور ہمیں پتہ ہے کہ اس کی روح گلے سے نکل نہیں رہی, اٹک رہی ہے, کچھ نہیں کر سکتے سوائے سورت یاسین پڑھ دے گی. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ, اور ہم زیادہ نزدیک ہے اس کو تم سے, وَلَٰكِن لَّا تُبْصِرُونَ, لیکن تم کو نظر نہیں آتا, تم دیکھتے ہی نہیں. فلولا ان کنتم غیر مدینین, پس اگر نہ ہوتے تم دوبارہ اٹھائے جانے والے, ترجعونہا, اس کو لٹا دونا, ان کنتم صادقین, اگر ہو تم سچے. ترجعون بمعنی ارجے, ارجے ارجا یرجے. فاما ان کان من المقربین, اب یہ تین فرقے بیان ہوئے تھے نا, سابقون السابقون اور اصحاب الیمین اور اصحاب الشمال, تو فرمایا کہ وہ جو سابقون السابقون ہیں جن کو کہا اولئک المقربون. فاما ان کان من المقربین, پس اگر یہ روح جو نکل گئی اگر یہ اللہ کے مقرب بندوں میں سے ہے, فروح و ریحان, پس اس کے لیے روزی ہے و خوشبو, وجنت نعیم, اور جنت نعیم, اور جنت ہے نعمتوں والی خوشگوار. واما ان کان من اصحاب الیمین, اور اگر ہے یہ دائیں ہاتھ والوں میں سے, فسلام لک من اصحاب الیمین, پس سلام ہو آپ کو دائیں ہاتھ والوں کی طرف سے, یعنی پرامن پر سلامت رہیں گے. یہ بھی مناسب طریقہ ہے کہ آدمی ہاتھ ملائے تو دائیں طرف سے ایسا آ جائے. آپ دائیں طرف کا بہت خیال رکھتے تھے. واما ان کانا من المکذبین الضالین, اور ہے یہ جھٹلانے والے گمراہوں میں سے, فنزل من حمیم, پس اس کی مہمانی کھولتے ہوئے پانی, وتسلیت جہیم, اور گھس جانا آگ کے ڈھیر میں. ان ھذا لہو حق الیقین, یہ بات دو ٹوک یقینی ہے. فسبح باسم ربک العظیم, پس تسبیح کرے رب کے نام کے ساتھ جو بلند و برتر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, سورۃ حدید مدنی ہے اور موجودہ ترتیب میں 57 ہے اور نزول میں 94 ہے, رکوع 4 ہے اور آیتیں 29 ہیں. یہ عجیب بات ہے لیکن بڑی بڑی آیتیں ہیں. اس سورت میں 4 مسائل کا بیان ہے, اللہ کی تقدیس, تسبیح اور تنزیہ. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت حقہ اور جہاد اور انفاق, 4 مسئلوں میں بیان ہے سورت. سورت ان سورتوں میں سے ہے جس کا مبدا اور اصدار اللہ کے صفات سے ہے, سبحا یسبحو یا سبح یا یسبحو یا سبحانا, یہ تمام وہ سورتیں ہیں جو مسبحات کہلاتی ہیں, اللہ کی پاکی اور تنزیہ و تقدیس کے بیان پر مشتمل سورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, سبح للہ ما فی السماوات والارض, تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر وہ مخلوق جو آسمان و زمین میں ہے, وہو العزیز الحکیم, اور وہ غالب اور حکمت والے ہیں. ہر مخلوق, کہتے ہیں 3 مخلوقات تسبیح نہیں کرتی, ایک گدا, دوسرا کتا اور تیسرا خنزیر. مولانا خلیل احمد نے بذل المجہود شرح سنن ابی داود میں لکھا ہے. باقی تمام خلائق صبح جب داخل ہونے لگتی ہے, آپ یہ درختوں کی چڑیائیں دیکھیں کیسے چہچہاتی ہے. لہو ملک السماوات والارض, اسی کا راج ہے آسمان و زمین میں, یحیی و یمیت, وہ زندہ کرتے اور مارتے بھی, وہو علی کل شئن قدیر, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. والاول والآخر, وہ اول و آخر ہے, یعنی اس کے لیے کوئی فنا نہیں اور وہ ہمیشہ کی بقا کی صفت سے آراستہ ہے, ازلی و ابدی ہے. والظاہر والباطن, ظاہر اور باطن ہے, وہو بکل شئن علیم, اور وہ اللہ ہر چیز کے جاننے والے. هو الذي خلق السماوات والارض في 6 ايام, وہی ہے جس نے پیدا کیا آسمان و زمین 6 دن میں. ثم استوى على العرش, پر مستوی ہوئے عرش پر, شان کے مطابق جلوہ آرا ہوئے. الاستواء معروف
والكيف مجهول فالسوال عنه بدعة قالوا مالك يعلم ما يلج في الارض وہ جانتے ہیں جو داخل ہوتا ہے زمین میں جیسے بیج پانی وغیرہ وما يخرج منها اور جو نکلتا ہے اس سے جیسے فصلیں گل پھول تخم وما ينزل من السماء اور جو اترتے ہیں آسمان سے جیسے اللہ کے فیصلے وما يعرج فيها اور جو چڑھتے ہیں انسانی اعمال و ارواح وَهُوَ مَعَكُمْ وہ تمہارے ساتھ ہے اینما کنتم جہاں تم ہو اپنی قدرت اور علم کے ساتھ اللہ ہر جگہ ہے وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ اور اللہ تمہارے اعمال کو دیکھ رہے ہیں لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اسی کا راج آسمان و زمین میں وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ اور اللہ کی طرف پلٹیں گے سارے کام تمام کاموں کا آخری نتیجہ وہی ہے اسی کے اختیار میں یولج اللیل فی النہار داخل کرتا ہے رات کو دن میں ویولج النہار فی اللیل اور داخل کرتے ہیں دن کو رات میں کبھی رات بڑی دن چھوٹا کبھی دن بڑا رات چھوٹی وہو علیم بذات الصدور وہ جانتے ہیں دل کے راز اور بید اب تمام کے تمام احود اور وعود کا نتیجہ آمنوا باللہ ورسولہ ایمان لے آؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر وانفقو اور خرچ کرو مما جعلکم مستخلفین فی اس مال میں سے کہ بنایا تم کو چند روزہ مالک اس کا مستخلف مانا جو اصل کے بعد دوسرا آتا ہے قائم مقام یعنی تم مال کے باقاعدہ مالک نہیں ہو چند دنوں کے مالک کوئی کہ دانند ہے کسبا دے او دام ملک دزر غنشا دے یہ چیزیں ساری رہ جائے گی اور آدمی چلا جائے گا جائے گا جب یہاں سے او کچھ بھی نہ پاس ہوگا اور چند گس کفن کا ٹکڑا تیرا لباس ہو توبہ توبہ فالذین آمنوا منکم پس وہ لوگ جو ایمان لائے تم میں وانفقوا خرچ بھی کیا لَهُمْ أَجْرٌ كَبِيرٌ ان کے لئے اجر بڑا ہے خرچ تو ویسے خرچ ہے لیکن رمضان شریف میں نفل کا ثواب فرضوں کے برابر اور ایک فرض 70 گنا بلند ہو جاتا ہے اس لئے مسلمان کوشش کرتے کہ اپنے دام درہمی اور دیناری جو بھی ان کی توفیق ہے وہ رمضان کے ساعات میں پیش کرتے ہیں وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ تمہیں کیا ہوا کہ ایمان نہ لاؤ اللہ پر والرسول یدعوکم اور پیغمبر پکارتے ہیں تمہیں لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ کہ ایمان لے آؤ رب پر وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ اور وہ لے چکا ہے پکا عہد تم سے ان کنتم مومنین اگر ہو تم ایمان والے اللہ هو الذی ینزل علی عبدہ آیات بینات اللہ وہ ہے جو اتارتے اپنے بندے پر مضامین واضح لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ کہ نکال دے تم کو اندھیروں سے روشنی کی طرف وَإِنَّ اللَّهَ بِكُمْ لَرَؤُوفٌ رَحِيمٌ اور بے شک اللہ تمہارے بارے میں بہت نرمی اور مہربانی کرنے والے ہیں وَمَا لَكُمْ تمہیں کیا ہوا پہلے کہا نا آمِنُوا بِاللَّهِ تو پھر فرمایا وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ کیوں ایمان نہیں لاؤ گے اور پھر فرمایا وَأَنفِقُوا تو اب یہاں کہتے ہیں وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ تمہیں کیا ہوا ہے کہ خرچ نہ کرو اللہ کے دین پر اللہ کے راستے میں اللہ کے دین پر وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اور اللہ ہی کے لئے میراث آسمان و زمین کا یعنی مر جاؤ گے رہ جائے گا لَا يَسْتَوِي مِنْكُمْ مَنْ أَنفَقَ مِنْ قَبْلِ الْفَتْحِ وَقَاتَلَ برابر نہیں ہے وہ لوگ جو خرچ کر چکے ہیں فتح مکہ سے پہلے اور قتال بھی کیا جن صحابہ نے مہاجرین و انصار نے فتح مکہ سے پہلے خندق میں حدیبیہ میں اور احد میں اور بدر میں خرچ کیا ہے یا قربانیاں دی ہے وہ اولئک اعظم درجہ وہ بہت اونچے ہیں درجے میں من الذین ان لوگوں سے انفقو جنہوں نے خرچ کیا من بعد وقاتلو اس کے بعد اور قتال بھی کیا لیکن درجات تو ہے درجات بعضها فوق بعض لیکن تمام صحابہ قابل تعریف ہے
اور تمام صحابہ رضی اللہ عنہم ہے وعد اللہ الحسنہ وکلن وعد اللہ الحسنہ، اور سب کے ساتھ اللہ کا وعدہ ہے بہتری کا، سب کا انجام بخیر ہے، فتح مکہ سے پہلے یا فتح مکہ کے بعد جو ایمان لائے اور اخراجات کیے. واللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ تمہارے اعمال سے خبردار ہے. فرمایا مال ہمارا ہے خرچ کرو، تم چند روزہ مالک ہے وہ رہ جائے گا، تمہارا صحیح قرض دے دو. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے وہ جو قرض دے اللہ کو قرض حسنا، فیضاعفہ لہ، پس بڑھا دے اس کے لیے وہ، ولہ اجر کریم، اور اس کے لیے اجر عزت کا ہوگا. یوم تر المؤمنین والمؤمنات، جس دن دیکھیں گے آپ مسلمان مرد اور مسلمان عورتوں کو، یعنی قیامت کے دن. یسعى نورهم بین ایدیہم، آگے دوڑے گا نور ان کا آگے آگے. وبایمانہم، اور دائیں طرف، کیونکہ انہوں نے دائیں طرف کا بہت خیال کیا ہے. یہ نور ان کے ایمان کا نور ہے. ربنا اتمم لنا نورنا، یہ نور وہی نور ہے کہ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، یہ نور وہی ہے. آمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا، یہ نور وہی ہے کہ نورن یہدی ہے، اور یہ وہی نور ہے کہ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، وہ نور کتاب مبین ہے. یہ نور جو دنیا میں قرآن کی شکل میں، اسلام کی شکل میں، ایمان کی شکل میں، فتوحات کی شکل میں، عزت اور آبرو کی شکل میں دکھائی دیا، یہ نور قیامت کے دن اس کو لے چلے گا، اس کو آگے آگے لے اندھیروں سے نکالے گا. جنہوں نے نور کا انتظام کیا ہے، اس لیے پیغمبر فرماتے ہیں اللہم جعل فی قلبی نورا وفی سمعی نورا وفی بصری نورا وان یمینی نورا وان شمالی نورا وان امامی نورا وان خلفی نورا وان فوقی نورا وان تحتی نورا، اللہم جعل فی لحمی نورا وفی شہمی نورا وفی عظمی نورا، اللہم اعطنی نورا، اللہم ارزقنی نورا، اللہم اعظم لی نورا، یا نور النور. جس دن دیکھیں گے آپ مسلمان مرد اور مسلمان عورتوں کو، یسعى نورهم بین ایدیہم، دوڑے گا ان کا نور ان کے آگے، ان کو راستہ دے گا، ان کو اندھیروں سے نکالے گا. وبایمانہم، اور ان کی دائیں طرف بھی، اور کہا جائے گا بشراکم الیوم، مبارک ہو تمہیں آج، نور مبارک بات دے گا کہ آپ کو کوئی تکلیف نہیں، میں ساتھ ہوں. جنات تجری من تحت الانہار، کہاں لے کے جا رہا ہے؟ جنتوں کی طرف کہ بہے گی اس کے نیچے نہریں. خالدین فیہا، یہ ہمیشہ اس میں رہیں گے. ذالک ہو الفوز العظیم، یہ کامیابی بڑی ہے. نور کا انتظام آپ کو یہاں سے کرنا ہے. یہ نور النور کتاب آپ پڑھ رہے ہیں، نور النور درس لے رہے ہیں، نور النور مہینے میں ہے، نور النور مجلس میں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر طرف سے تمہیں نور نور سے مالا مال کیا، اب اس نور کو اپنے ساتھ رکھنا ہے، اس کو ضائع نہیں کرنا ہے. امام مالک سے جب امام شافی نے موطا پڑھی اور جانے لگے تو مالک نے کہا رأیت نور اللہ فی جبہتک فلا تطفئہ بمعصیتہ، خدا کا نور میں نے دیکھا آپ کی پیشانی میں، کئی گناہ کر کے اس کو بجھانا دے. یہ تو تمہاری بٹن پٹیاں دائیں بائیں پر ہونا چاہیے، یہ نور ہے. یہ تمہارے تسبیحات کی گنتی جو دائیں ہاتھ سے، یہ نور ہے. یہ مسجد سے نہ گزرنا، آداب مسجد نور ہے. یہ صفوں میں بیٹھنا اور بیڑ بکریوں کی طرح منتشر نہ ہونا، یہ نور النور ہے. یہ اذان کے وقت بیت الخلاء نہ جانا، نور و نلا نور ہے. اور
نمازوں کے بعد سنتوں کا اہتمام کرنا، نفل تسبیحات سے مؤکدات کو قتل نہ کرنا، یہ نور النور ہے. تمام وہ مسائل جس میں آپ کو کہا جاتا ہے کہ وتر رات کی آخری نماز ہے، کہ نور النور المنیر المختار سید العالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے رات کی آخری نماز وتر بناؤ، تم اس کے بعد نفل پڑھ کے نور کو بجا دو گے. تمہیں جو زقوم سے منع کیا سٹوبیری کے عنوان سے، یہ اس لیے کہ تمہارا نور نور آگے ہونے والا ہے، کہیں جہنمیوں کا اندھیرا سامنے نہ آئے. تمام احکام، تمام تعلیمات جو ہم نے آپ کو دی، آپ سے اس کا کوئی ٹیوشن نہیں لیا ہے، بلکہ آپ پر صبح و شام بے تحاشا اخراجات کیے. اب اگر تم اس پر قائم دائم رہو تو میں استاذ ہوں تم شاگرد، ورنہ میرا نام نہ لینا، میں بدعمل اور بد کرداروں کا استاذ نہیں ہوں. ہاں، اچھی طرح یاد رکھو، یہ کہنے ہی نہیں کہ تم نے مجھ سے قرآن پڑھا ہے. یوں کہو کہ لٹیرے کی طرح جا کے چھاؤ، ٹھنڈے پنکھے، عمدہ ایئر کنڈیشن، آلات تو عام لوٹنے کے لیے ایک ڈاکو حیدرآباد کی بس میں بھی چڑھا تھا اور دوسرا یہاں بھی داخل ہوا ڈاکوان دیا. مجھے امید ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، لیکن پاک پیغمبر کے زمانے میں بھی بےمان تھے. یوم یقول المنافقون والمنافقات، دیکھو اب ذرا وہ بےمانوں کو دیکھو، جس دن کہیں گے بےمان منافق اور بےمان منافقانی. منافق مرد و منافق ہو، منافق کس کو کہتے ہیں؟ جس کا ظاہر اسلام اور اندر نہ ہو، اسی کو تو کہتے ہیں، اور کون ہوتا ہے؟ للذین آمنوا، ان لوگوں سے جو ایمان والے ہیں، انظرونا، ذرا ہمارا انتظار کرو، نقتبس من نورکم، ہم لینا چاہتے ہیں تمہارے نور سے، تھوڑا ٹھہر، ہم بھی تمہارے پیچھے چلتے ہیں. جدہ ایئرپورٹ پر اس درس اور قرآن کی برکت سے مخلص دوست وہاں کے ذمہ دار کھڑے ہوتے ہیں. ایک بڑا آدمی ہے، نام لینا مجھے مناسب نہیں لگتا، جو یہاں اپنے آپ کو بڑا فرعون وقت سمجھتا ہے، وہ مجھے کہتا ہے میں بھی آپ کے قافلے میں شامل ہو جاؤں، میرے لیے بھی آسانی ہو جائے، اتنے گھنٹوں سے کڑا ہوں. میں نے کہا آ جاؤ. تو اور یہاں نہایت بدتمیزی سے پیش آتا ہے. تو منافقین کا یہی حال ہے، ایمان والوں سے کہیں گے انتظار کرو ہمارا، تاکہ ہم بھی حاصل کر سکے تمہارے نور سے. قیل ارجعوا وراءکم، ان کو کہا جائے گا پیچھے جاؤ، جاؤ پیچھے اپنے. یہ نور ملتا یہاں ہے، آتا دنیا سے ہے. کڈی ودی وی راؤڑی تالو رایا بلا کڑی، اس خوشی کڑ تر قیامت او قرار پروت یا سلامتا. یہ دیا روشن، یہ لالٹین، یہ زبردست مینار نور، یہ یہاں سے جائے گا، وہاں نہیں بنتا، وہاں تو ملتا ہے. ان سے کہا جائے گا منافقوں سے کہ یہ نور تو تم کو پیچھے جانا ہوگا، فلتمسوا نورا، وہاں سے نور ڈھونڈنا پڑے گا. یہ بجلی یہاں نہیں بنتی جہاں پنکھے چلتے، جہاں لاؤڈ سپیکر بول رہا ہے، جہاں ایئر کنڈیشن ٹھنڈے چل رہا ہے، یہ یہاں نہیں ہے، یہ کئی اور سے پاور ہاؤس سے بجلی آ رہی ہے. قیل ارجعوا وراءکم، کہا جائے گا منافقوں سے جاؤ پیچھے، فلتمسوا نورا، وہیں سے نور ڈھونڈو، اور واپس جا نہیں سکتے، ناممکن ہے. یہ باتیں ہو ہی رہی ہوگی کہ فضرب بینہم بسور، کھڑا کیا جائے گا ان کے درمیان دیوار، لہو باب، اس میں دروازہ لگا ہوگا نور والوں کے لیے. دیوار اس لیے کہ منافق ہٹ جائے، گندوں کو پاکوں سے ہٹانا ہے. باطنہ فیہ الرحمہ، اندر تو رحمت ہی رحمت ہے. وظاہرہ من قبلہ العذاب، اور اوپر سے عذاب نظر آ رہا ہے، یعنی میدان تو پورا گرم ہے، لیکن جب آپ اندر وہ جنت کے کمرے میں چلے جائیں گے تو وہ ٹھنڈا ہی ٹھنڈا ہے. ینادونہم، یہ آواز دیں گے انہیں، الم نکم معکم، کیا ہم نہ تھے دنیا میں تمہارے ساتھ؟ قالوا بلا، کہیں گے ہاں، ولکنکم فتنتم انفسکم، لیکن تم نے فتنے میں ڈالا اپنے آپ کو، اور منافقت اور کفر پر اترا ہے.
وَتَرَبَّصْتُمْ اور انتظار میں تھے ہمارے نقصان کا، وَرْتَبْتُمْ اور شک کرتے رہے، وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ اور دھوکے میں ڈالا تم کو لمبے لمبے خواہشات نے، حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آیا تم مر گئے اور قیامت قائم ہو گئی، وَغَرَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورُ اور دھوکہ دیا تم کو اللہ کے بارے میں دھوکہ دینے والے شیطان نے، فَالْيَوْمَ لَا يُؤْخَذُ مِنْكُمْ فِدْيَةٌ پس آج نہیں لیا جائے گا تم سے کوئی تاوان، کوئی تاوان جرم نہیں ہے، جرم کی سزا بھگتنی، وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا اور نہ ان لوگوں سے جو کافر ہیں، مَأْوَاكُمُ النَّارُ تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے، منافق اور کافر کی سزا ایک ہے، یہی مولا ہی مولاکم یہی تمہارا ٹھکانہ ہے، یعنی تمہارا آخر کار ٹھکانہ، وَبِئْسَ الْمَصِيرُ اور ناکار بازگشت ہے، الم یعنی للذین آمنوا کیا وقت نہیں آیا ایمان والوں کے لیے، ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ کہ جھک جائے ان کے دل اللہ کی یاد سے، قرآن پڑھنے سے درس سننے سے، وما نزل من الحق اور وہ جو اتارتے اللہ حق، ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل اور نہ بنے ان لوگوں کی طرح جن کو کتابیں دی گئی ان سے پہلے، فطال علیہم الامد پس لمبی ہو گئی ان کی مدت، فقست قلوبهم پس سخت ہو گئے ان کے دل، تو ایسے لوگوں کی طرح تو نہیں ہونا چاہیے، دن بدن تقوی و خشوع احتیاط اور پرہیزگاری پڑھنا چاہیے، وکثیر منہم فاسقون اور بتیرے ان میں بے راہ روی کرتے ہیں، اعلموا جان لو ان اللہ یحیی الارض بعد موتیہ بے شک اللہ زندہ کرتا ہے زمین کو اس کے مرنے کے بعد، یعنی آباد کرتے ہیں ملکوں کو اس کے بنجر ہونے کے بعد، قد بینا لکم الآیات لعلکم تعقلون ہم خوب بیان کرتے تم کو نشانیاں تاکہ تم عقل سے کام لو، ان المصدقین والمصدقات بے شک وہ تصدیق کرنے والے اور تصدیق کرنے والیاں، یا خیرات کرنے والے اور خیرات کرنے والیاں، وَأَقْرَضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا اور وہ جو قرض دیتے اللہ کو قرض حسنا جس کا انجام بخیر ہو وہ قرض حسنا ہے، جو بغیر مانگے دے وہ قرض حسنا ہے، جو اس خیال سے دے کہ انشاءاللہ اس پر اجر ملے گا قرض حسنا، 14 تعریفیں کی گئی، جو ضعف لہم ان کے لیے بڑھایا جائے گا ان کا اجر، وَلَهُمْ أَجْرٌ کریم اور ان کا اجر عزت کا ہوگا، والذین آمنوا باللہ ورسولہ اور وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، اولئک هم الصدیقون یہ لوگ سچے ہیں، والشہداء عند ربہم اور یہ گواہ ہوں گے رب کے ہاں، لہم اجرہم ونورہم ان کا بھی اجر و نور ہے، والذین کفروا وہ لوگ جو کافر ہیں، وکذبوا بآیاتنا اور تکذیب کی ہماری آیتوں کی، اولئک اصحاب الجحیم یہ لوگ دوزخی ہیں، اعلموا جان لو انما الحیات الدنیا لعب و لہو بے شک دنیا کی زندگی کھیل اور تماشا ہے، اور یہ کھیلوں میں لگا ہوا ہے پھر بھی تبلیغی ہے، یہ کون سی تبلیغ ہے جو کسی کو گناہوں سے منع نہیں کرتی، نہیں اس پر واضح کرو کہ جتنا جلد ہو اپنے آپ کو کیش کرنے سے پیچھے ہٹو، وزینتن اور رونق ہے، وتفاخرن اور بڑھنا ہے بینکم آپس میں، وتکاثرن اور حرص ہے فلم والے والا اولاد مال و اولاد میں، دنیا کیا چیز ہے، حال دنیا رب پرسی دم از یک فرزانہ گفت ای خوابیس یا بادیس یا افسانہ، دنیا یہی چیز ہے بس، مال بڑے اولاد بڑے، کمثل غیثن مانن بارش کے اعجب الکفارا جو خوش کر دے مزاریوں کو ہاریوں کو، یا خدایا سارے جہان کے اندر کفار کفار ہے، ان غریبوں کو جو ٹماٹر پیاز مولی اگاتے ہیں، اور یہ غریب جو گندم اور مکئی پیدا کرتے ہیں سرسوں اور باجرہ پیدا کرتے ہیں، ان کو اللہ قرآن میں کفار کہتے ہیں، شیخ القرآن مولانا احمد طاہر پنجپیر سے میں نے پوچھا تھا، میں نے کہا کفار تو بڑے بڑے ہیں، سارا غصہ جو ہے نا اس غریب بیچارے پر آیا، صبح سے شام تک پریشان رہتا ہے،
تو مولانا نے یہی کہا کہ ان میں ناشکری بہت زیادہ ہے. اور واقعی میں نے ایک موقع پہ دیکھا ہمارے نوری آباد میں ہاری تھے سال ہا سال، ان کو راشن ہم پورا کرتے ہر چیز. گندم جب ہو گیا اور ہمارا اس علیحدہ ہوا ان کا علیحدہ ہوا، تو ہمارے ساتھی جو آتے جاتے ہیں انہوں نے کہا کہ تھوڑا سا بوسا ہے مولانا کو پیش کرو، خوش ہو جائیں گے آپ کے حصے. انہوں نے کہا کیوں، ہم کیوں پیش کریں، ہم کو پیسے دے دیں. انہوں نے کہا وہ جو سال ہا سال ہم نے آپ کا آؤ بھگت کیا، کہا وہ تم پھر بھی کرو، لیکن ہم تو اپنی ہر چیز کے پیسے لیں گے. تو میں نے کہا سلمن غنم دما مجان و شل پپاؤ کی اور وی خوڑل پداؤ کی. جس کے 100 من گندم ہوئے تھے اس نے کہا ایک پاؤ ہو گیا، اس نشتا اوف پرسو ماں وہی پٹی کس شے نشتا اے پٹی وہ تبا کما اگر ہوتا وہی کندو اگر دے کلم اڑی گئے دے الویہ خیٹا رکشا ڈگی گی نا دو زخت ہے. اور یہی حال ہے تقریباً مزارے ہوگا. اس لیے امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ افضل الاشغال تجارت ہے. قرآن کریم میں بھی تجارت پہلے اور زراعت بعد میں ذکر ہوتی، اور امام شافی کہتے ہیں کہ افضل الاشغال زراعت ہے. وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ تو کوئی ناشکرہ ہوگا تو وہ کافر ہوگا، ہم شکر گزار رہیں گے. اور چرند پرند درند ہر چیز اس سے سیراب ہوتی ہے. ہر ایک کی اپنی دلیل اور ایک روشن خیالی ہے اور حقائق ہے. لیکن تفسیر کے کائنات میں اس عاجز اور فقیر کو جو اشکالات ہیں، اس میں ایک اشکال یہ بھی ہے کہ قرآن کریم میں مزارے اور ہاری کو کفار کہا ہے. وہ سخت لقب ہے نا، بہت زیادہ انتہا ہے. مانن بارش کے جو خوش کر دے ان ناشکروں کو، نبات ہو اس کا اگنا سبزہ، ثم یہی جو پھر سوکھنے لگتا ہے، فتراو مصفرہ آپ دیکھیں گے کہ پیلا پڑ گیا، ثم یکون ہو تو آما پھر ہو جائے گا ریزہ ریزہ. بس یہ فصل کا حال ہے دنیا کے جاؤ حشمت کا یہی حال ہے. وفی الآخرت عذاب شدید اور آخرت میں عذاب کڑک ہوگا. ومغفرت من اللہ ورضوان اور بخشش اللہ کے ہاں سے اور خوشنودی بہت بڑھ کر ہے. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور اور نہیں ہے دنیا کی زندگی مگر سامان دھوکہ دہی کا. سابقو الی مغفرت من ربکم آگے بڑھو مغفرت کی طرف اپنے رب کے ہاں. وجنت اور جنت کی طرف ارضھا کا ارض السماء والارض جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر بلکہ اس سے بھی زیادہ. یہ تو ہمارے تفہیم کے لیے تمثیل ہے. اعدت للذین آمنوا باللہ ورسلہ تیار کی گئی ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اللہ اور رسولوں پر. ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء یہ فضل اللہ کا دیتا ہے جس کو چاہے. واللہ ذو الفضل العظیم اور اللہ بڑے فضل والے ہیں. ما اصواب من مصیبت نہیں پہنچتی ہے کوئی تکلیف. فی الارض زمین میں. ولا فی انفسکم نہ خود تمہیں. الا فی کتاب مگر لوہے محفوظ میں ہے. من قبل ان نبرأها اس سے پہلے کہ ہم تمہیں پیدا کر لیتے. تمہاری پیدائش سے پہلے سب کچھ لکھا گیا ہے. ہاں کہ دفتر دخپل قسمت دچا پلاس وے نو بد برخ بچا ولے قبل ولے او دینے کانو تینی کی چور کولا نو دے بدان ہم بدین وغختلی سوک لخاوری رو پور تکڑے تخت ورکڑے او کل کلا تاجدار گزار پسرکڑے او دا ازل پورت دبرخ جواری وا او اے رحمان چا بیل لیو چا گڈلی من قبل ان نبرا سب کچھ پہلے سے طے شدہ ہے. ان ذالک علی اللہ یسیر اللہ کے لیے آسان ہے. لکی لا تاسو علی ما فاتکم تاکہ افسوس نہ کرو ان چیزوں پر جو تم سے فوت ہوئی. کیونکہ اللہ نے لکھا ہوگا
ولا تفرحوا بما آتاكم، اور نہ اتراؤ اس نعمت پر جو تم کو دے، کیونکہ اللہ کی طرف سے اللہ کی تقادیر ہے. واللہ لا يحب كل مختال فخور، اللہ پسند نہیں کرتا کسی بھی دھوکہ باز اور فخر کرنے والے کو. الذین یبخلون، وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں، ویامرون الناس بالبخل، اور حکم دیتے ہیں لوگوں کو بھی بخل کرنے کا، خود بھی نہیں کرتے اوروں کو بھی کہتے ہیں خرچ مت کرو. ومن یتولى، اور جس نے منہ موڑا، فإن اللہ هو الغنی الحمید، بس بے شک اللہ غنی اور خوبیوں والا ہے. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، یقیناً ہم بھیج چکے ہیں اپنے پیغمبروں کو دلائل کے ساتھ. ہر رسول اور نبی کو معجزہ کمال دیا گیا. وانزلنا معهم الكتاب والميزان، اور اتارا ہم نے ان کے ساتھ کتاب اور اس کے عدل قائم کرنے کے لیے تول ترازو، کتاب عدل اور انصاف قائم کرنے کے لیے. ليقوم الناس بالقسط، تاکہ رہے لوگ انصاف سے قائم. اور پھر انصاف اگر کوئی نہ مانے، کتاب کا حکم نہ مانے، تول ترازو نہ مانے. وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ، اور ہم ہی نے نازل کیا یعنی زمین میں پیدا کیا لوہا، اور اس سے بنی ہے تلوار، اور اس سے بنی ہے سزا دلانے کا ہتھیار. فیہ بأسٌ شدید، اسی سے جنگ بڑی ہوتی ہے. وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ، اور بھی فائدے ہیں لوگوں کے. وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ، تاکہ اللہ ظاہر کرے. مَن يَنصُرُهُ، کون اس کی مدد کرتا ہے. وَرُسُلَهُ، اور پیغمبروں کی بالغیب بغیر دیکھے. ان اللہ قوی عزیز، بے شک اللہ زوراور اور خوب غلبے والے ہیں. ولقد ارسلنا نوحا وابراہیم، اور ہم نے بھیجا حضرت نوح، جو اول تشریح پیغمبر ہے، حضرت آدم تکوینی، شیس تکوینی، جرجیس تکوینی، وابراہیم جو ابو انبیاء بنی اسرائیل ہے. نوح کو اس لیے ذکر کیا کہ وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمُ الْبَاقِينَ، دنیا ان کی اولاد سے چلی. اور ابراہیم کو اس لیے ذکر کیا کہ انبیاء بنی اسرائیل کے جد امجد ہیں. وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمُ النُّبُوَّةِ وَالْكِتَابِ، اور دیا ہم نے ان کی اولاد میں پیغمبری اور کتاب وحی. فَمِنْهُمْ مُحْتَدْ، ان میں سے ہدایت یافتہ ہوئے. وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، اور بہت زیادہ ان میں فاسق فاجر نکلے. جو کتاب نہ مانے، وہی پر اعتماد نہ کرے، اس کے مقابلے کرے، اس سے دشمنی کرے، وہ سب فاسق فاجر ہے. ثم قفینا علی آثارہم برسلنا، پھر پیدر پہ بھیجا ان کے پیچھے ہم نے پیغمبروں کو، یا کہ بعد دیگرے پیغمبر آتے رہے. وقفی عیسا ابن مریم، اور انہی کے پیچھے بھیجا تھا عیسیٰ ابن مریم کو. وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ، اور ان کو دے چکے تھے انجیل. آخر و انبیاء بنی اسرائیل عیسیٰ ابن مریم ہے، اور آخر و انبیاء کلہم والمرسلین جمیعہم و محمد احمد صلی اللہ علیہ وسلم الى یوم القیامہ، النبی الخاتم والمخطب. وَجَعَلْنَا فِي قُلُوبِ الَّذِينَ اتَّبَعُوهُ رَأْفَةً وَرَحْمَةً، اور ہم نے ڈالا دلوں میں ان لوگوں کے جنہوں نے حضرت عیسیٰ کا اتباع کیا نرمی اور مہربانی. حضرت عیسیٰ کے جو لوگ تھے، جیسے حواری، سچے مومن مسلم تھے وہ. ورحبانیتا، اور وہ دنیا ترک، اور وہ دنیا سے بیزاری کا ایک رسم. ابتدعوها، انہوں نے بدعت نکالی تھی، یہ ہم نے نہیں کہا ہے. رافت اور رحمت ہم نے دی، اور یہ آگے چور بازاریاں انہوں نے اپنائی ہے. ما کتبناها علیہم، ہم نے نہیں لکھا تھا وہ ان کے لیے، نہ ہمارے پیغمبر اور رسول کا طریقہ ہے، تو اس کو بدعت کہتے ہیں. الا ابتغاء رضوان اللہ، ان کو کہا گیا تھا کہ رضا الہی ڈھونڈو، یعنی بدعت کرو. فما انہوں نے رعایت نہیں کی جیسے رعایت ہونا چاہیے، حق ہے رعایت کا. خدا کی رضا اور خوشنودی کی طلب میں سا
نقصان اٹھا گئے. ہر وہ شخص جو سنت کو ترک کرے گا بدعت کا ارتکاب کرے گا, اور جس قوم نے بدعت کی اس قوم سے سنت چھن جاتی ہے. فَآتَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا مِنْهُمْ أَجْرَهُمْ, پس ہم نے دیا ان لوگوں کو جو ایمان والے تھے ان میں اجر ان کا. وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ, لیکن اکثر ان کے بدعتی رہ گئے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. وَآمِنُوا بِرَسُولِهِ, اور ایمان لیا اس کے رسول پر. يُؤْتِكُمْ كِفْلَيْنِ مِن رَّحْمَتِهِ, دے دے گا تم کو دوہرے حصے رحمت کے. وَيَجْعَل لَّكُمْ نُورًا, اور دے دے گا تم کو نور جس کا ذکر ابھی ہوا. تَمْشُونَ بِهِ, جس پر تم چل سکو. جیسے مومن مسلم کا ایمان ہے, یہ قلب کا نور ہے, اس کے اعمال ہے, یہ اعضاء کا نور ہے, اس کا مقام ہے, یہ ایمان کی وجہ سے نور نور ہے. وَيَغْفِرْ لَكُمْ, اور بخش دے تمہیں. وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ, اور اللہ بخشنے والا رحم والا ہے. لِئَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ, تاکہ خوب سمجھ لے اہل کتاب. یہ نفی اس بات کے حکم, جیسے فلا اقسمو میں, تاکہ خوب جانے انہیں کوئی قدرت نہیں. من فضل اللہ, اللہ کے فضل پر. وان الفضل بيد اللہ, اور بے شک فضل و احسان اللہ کے اختیار میں. یوتی میں شاہ دیتا ہے جس کو چاہے. واللہ ذو الفضل العظیم, اللہ بہت بڑے فضل والے. وبهذا القدر نکتفی اليوم, وبکرہ انشاءاللہ نعود الی سورة المجادلہ ومعها اخواتها. الحمد لله رب العالمين, اللهم صل وسلم على نبي النبيين ورسول المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وإنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. يا الله يا رحمن يا عزيز يا غفار يا حنان يا منان, فالله خير حافظ وأرحم الراحمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.